बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात सबसे बड़ी अदालत की, जो कल सुबह 11 बजे सबसे बड़ा फैसला सुनाएगी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात कब होंगे, सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज कर लिया। आज दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने दो टोक अल्फाज में कहा कि कोई आईनी इदारा इंतखाबात की मुद्दत नहीं बढ़ा सकता। इलेक्शन बरवक्त ना हुए तो इस्तेहकाम नहीं आएगा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात कब होंगे, सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज कर लिया है। समाअत चीफ जस्टिस ने दो टोक अल्फाज में कहा कि कोई आईनी इदारा इंतखाबात की मुद्दत नहीं बढ़ा सकता है। इलेक्शन बरवक्त ना हुए तो इस्तेहकाम नहीं आएगा। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच जिसने ये फैसला महफूज कर लिया है। वकला के दायर मुकम्मल होने के बाद और आज की ये समाअत जो रही, इसके दौरान चीफ जस्टिस ने दो टोक अल्फाज में कह दिया कि कोई आईनी इदारा इंतखाबात की मुद्दत नहीं बढ़ा सकता। मजीद क्या हुआ अदालत में, जानिए इस रिपोर्ट में। अब आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस याहया अफरीदी ने मुकदमात सुनने से इनकार कर दिया है। दो जजेस ने सुप्रीम कोर्ट में बेंच की अचानक तब्दीली पर बरहमी का इजहार किया है। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि बेंच अचानक तब्दील होने से शुबहात पैदा होते हैं। जस्टिस याहया अफरीदी ने 3 रुकनी बेंच की सरबराही करना थी। मेरे 2 रुकनी बेंच में जस्टिस हसन अजहर रिजवी शामिल थे। अचानक दोनों बेंचों के तब्दील करने की कोई वजह नहीं बताई गई। रजिस्ट्रार को मुखातिब करते हुए कहा कि बेंच आप नहीं, हम चलाएंगे। सारा दिन क्या होता रहा, यह आपने मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में जाना। इमरान खान के एक केस में ज़मानत जो है वो नहीं हुई है और नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। हुकूमत गिरफ्तार करेगी या नहीं, इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। सीनियर तजियाकार जनाब सलीम बुखारी साहब शायद मौजूद हैं। सर ये बताएगा, एक तो ये पहले मैं तबसरा चाहूँगा आपसे कि जिस तरह इमरान खान साहब आज पेश हुए और उससे पहले लाहौर हाई कोर्ट में भी पेश हुए थे, ऐसा नहीं लग रहा था कि कोई मुलजिम आ रहा है, बल्कि शायद जैसे वो कहते थे ना अमेरिका से जब आए थे कि मैं जैसे वर्ल्ड कप फतह करके आया हूं, तो आज भी कुछ ऐसा ही मंजर लग रहा था और वो खुद को यही महसूस कर रहे थे कि कोई वर्ल्ड कप जीतने आए या जीत कर आए हैं। देखिए, इमरान खान साहब ने एक नया रिवाज डाला है कि अगर आपको हाई कोर्ट सेशन कोर्ट से जमानत चाहिए, आप अपने साथ 500 आदमी ले जाएं और आपको जमानत जज देगा ही देगा। उसके बाद आपने हाई कोर्ट से जमानत लेनी है, आप 1000 बंदा साथ ले जाएं। अगर आपको एक दिन में 3-4 जमानतें चाहिए तो फिर आप अपने साथ 1500 बंदा ले जाएं। ये रिवाज डल रहा है हमारे यहाँ अदलिया में, और यही मंजरनामा आज का जो है वो इस्लामाबाद में हर तरफ था। और दूसरी बात यह है कि जो नेगेटिव पॉलिटिक्स हम देख रहे हैं इस वक्त, कि अगर आपने अपनी मर्जी के फैसले लेने हैं तो आप बस सिर्फ थोड़ा सा क्राउड अपने साथ लें, जाके वहाँ हुल्लड़बाजी करें, लोगों को डराएं, जी अपनी मर्जी के फैसले आप लेके आ जाए। ये रिवाज पड़ गया अगर, तो अगली दफा जब दूसरी जमातों के लीडर पेश होंगे तो वो यही प्रेसिडेंट फॉलो करेंगे। मेरे ख्याल से इसको डिस्करेज करना चाहिए। हुकूमत की भी जिम्मेदारी है और खुद अदलिया की भी जिम्मेदारी है। मुझे अफसोस इस बात पे है कि ना ही तो लाहौर हाई कोर्ट में होने वाली हुल्लड़बाजी का किसी ने नोटिस किया और ना ही किसी ने ये आज जो कुछ हुआ है वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ये तमाशा कब तक जारी रहेगा? ये कानून की पायमाली जो है, इसके ऊपर आंखें बंद रखेंगे अगर, तो ये रिवाज पकड़ेगा और फिर इसको रोकना नामुमकिन हो जाएगा। जी ठीक है जी। सना मुशा साहबा ने भी ज्वाइन किया है। सना मुशा साहबा, जैसे कि बुखारी साहब भी फरमा रहे थे, रिवाज एक पड़ गया है। अगर लाहौर हाई कोर्ट में जिस तरह से कारकुनों ने किया था सलूक, अगर उस वक्त कोई एक्शन लिया जाता तो आपको लगता है कि आज जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर इस तरह हमला किया जाता? और अब राना सनाउल्लाह तो ये कह रहे हैं कि कार्रवाई होगी, लेकिन आपको लगता है कि गिरफ्तारी होगी? क्योंकि अब तो नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो गए हैं तो शाखाना केस में इमरान खान के। मेरा ख्याल है कि हसरत ही रहेगी राना सनाउल्लाह साहब की कि इमरान खान साहब को वो कभी जेल के खिलाफों के पीछे देखें, और मेरा हसरत में काफी दुख है उनकी तरफ से, और रोज वो एक नई बात बना लेते हैं कि अब हम इनको भी अरेस्ट करेंगे और हम मीडिया को बता रहे हैं कि आज कानून ने चुप किया है, कानून अपना रास्ता लेगा। मैं तो हैरान हूँ कि कानून अब तक अपना रास्ता ढूंढ नहीं पा रहा, तो लेगा कैसे? और ये जो कानून के रास्ते पर जाने से ये जो घबरा रहे हैं, ये जब सुओ मोटो लिया जाता है तो इनको कानून भी याद आ जाता है, आइन भी याद आ जाता है, लेकिन इनको अपने अख्तियारात को इस्तेमाल करना खुद आता नहीं है। ये बड़ा हमारा यहाँ मसला है। लेकिन इमरान खान साहब देखिए ना, किसी को रोनते चले जाएं, उनके जो लोग हैं वो आके दरवाजे तोड़ते हैं, तोड़ फोड़ तो उनकी सियासत का वैसे भी जो है महवर रहा है।
یہ اسمبلیاں بھی توڑ دیتے ہیں, یہ آئین بھی توڑ دیتے ہیں, یہ اس کے بعد اب کھڑکیوں دروازوں تک پہنچ گئے ہیں. پہلے بھی ماشاءاللہ 2014 میں اسی طرح کے یہ حرکات کر چکے ہیں. لیکن بھی دیکھیے آپ کو پھر بھی ان کے پاس دی اوڈیسٹی. عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں بابر اعوان صاحب, مطلب ان کے پاس ان کی اوڈیسٹی آپ چیک کریں کہ وہ سیشن کورٹ جج کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ایک کام کریں, آپ دوسری کورٹ آ جائیے گا, وہ وہیں آ رہے ہیں تو وہیں آپ ملاقات کر لیجیے گا. مطلب یہ کوئی ملاقات ہے, یہ کوئی عدالت ہے, یہ کوئی مذاق ہے؟ کوئی کسی کو آنسریبل رہ گیا ہے؟ خیر عمران خان صاحب تو خیر کسی کو بھی آنسریبل نہیں رہے, اور یہ روایت ہمارے سیاستدانوں نے ان کو رکھنے میں مدد دی ہے. تو مریم صاحبہ جتنا زیادہ چلائیں گی اور رانا ثناء اللہ صاحب جتنے بیانات دیں گے, اب دیکھیں نا ان کو پیش کیا جائے گا, یہ جب وارنٹ گرفتاری کے نام ان کے جاری کیے گئے ہیں, اس کے بعد وہ کورٹ میں آ جائیں گے, کورٹ میں ان کو پھر ضمانت مل جائے گی. تو یہ لاڈ پیار اپنی جگہ, لیکن یہ اختیارات کا نہ استعمال کرنا تو یہ حکومت کے اوپر ہے. اگر اپنے آپ کو وہ اتنا دمخم نہیں ہے ان میں تو پھر میرا خیال ہے حکومت سے باہر آ جائیں گے. وہ مطالبہ کرتے ہیں, مریم اورنگزیب صاحب مطالبہ کرتی ہیں, مجھے تو پتہ نہیں کہ حکومت میں ہے کون جس سے مطالبہ کر رہے ہیں. یہی حکومت ہے, ان کو یاد نہیں رہتا, یا تو اپوزیشن بینچز میں بیٹھ کے ان کو بھول گیا ہے کہ ہم ذرا حکومت میں ہیں. لیکن اگر تو اس ملک میں یہ رواج رکھ دیا گیا تو پھر آپ دیکھیے گا الحمدللہ یہی ہوگا, جس کے پاس کراؤڈ ہے, جس کے پاس ڈنڈا ہے, جس کے پاس زیادہ پاپولیرٹی ہے, اس طرح سے آپ کے آئین کا, قانون کا, آپ کے ہیومن رائٹس کا مذاق اڑائے گا, اور آپ اڑانے دیجیے گا, پھر آپ ہنسیے گا بیٹھ کے, کیونکہ اور کسیانی ہنسیے گا, کیونکہ اس کے علاوہ آپ کا چارہ کوئی نہیں. ٹھیک ہے. اچھا ثنا بشار صاحب, میاں طاہر صاحب نے بھی جوائن کیا, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. میاں طاہر صاحب آپ کا کیا اس پر رد عمل ہے, کیا تبصرہ ہے؟ دیکھیں ایک انسان, ایک سربراہ پارٹی کے, وہ کسی کو جواب دے اپنے آپ کو نہیں سمجھتے, نہ اپنے کارکنوں کو, نہ پارلیمنٹ میں جب وہ تھے وزیر اعظم کے حیثیت سے تب بھی پارلیمنٹ میں جواب دے نہیں سمجھتے تھے اپنے آپ کو, اور اب وہ عدالتوں میں بھی اپنے آپ کو جواب دے نہیں سمجھتے ہیں. جو آج ایپیسوڈ دہرائی گئی ہے لاہور ہائی کورٹ والی, جس طرح سے جوڈیشل کمپلیکس پر حملہ کیا گیا ہے, حکومت کی کیا مجبوری ہے؟ قانون اپنا راستہ لے کر ڈائلاگس تو ہم سنتے ہیں, یہ سٹیٹمنٹس تو آتی ہیں رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ کی جانب سے, لیکن عمل درآمد کچھ نہیں ہوتا. کیا امر مانے ہیں جی؟ دیکھیں جی, امر مانے تو اب ہمیں پتہ بھی ہے, کیا بتائیں آپ کو, اور انہیں خود ہی ویسے پتہ چل جائے گا آپ لوگوں کو آہستہ آہستہ. یہ خود بھی نہیں بتائیں گے لیکن پتہ چل جائے گا کہ کیا امر مانے ہے. مجھے تو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ عمران خان گرفتار ہو یا کوئی اور گرفتار ہو. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ قانون کی عملداری ہو, اور قانون کی عملداری سب کے لیے ہو. جو عمران خان کا بھی جس پرنسپل کی وہ بار بار بات کرتے ہیں کہ قانون ایک ہونا چاہیے, وہ غریب کے لیے ہو, وہ امیر کے لیے ہو, اور اگر کہیں کوئی گرفتاری کا عمل شروع ہو اور عدالت کہیں پہ کوئی ضمانت ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دے, یا کہیں کسی کی جو ضمانت ہے وہ کینسل ہو جائے, تو پھر گرفتاری ہونی چاہیے. اور پھر جس طرح سے لاء لشکر لے کے کوئی چڑھائی کرے عدالتوں پہ, اور صرف اپنی وہ اسٹرینتھ شو کرنے کے لیے, اور عدالت کو اور قانون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے, تو اس پہ قانون کو سامنے آنا چاہیے, وہ اس کو ایکشن میں آنا چاہیے. اب مجبوری کیا ہے بھائی؟ مجبوری تو یہاں تک ہے کہ بہت ساری چیزیں ان کے ہاتھ میں ہیں, اور صرف کمپرومائزنگ ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. صرف مطلب یہ کہ کہیں سودے بازی کر لیں, کہیں کوئی ہمیں وہ فلاں بندے نے دھمکی دی ہے تو وہ کہیں ہمیں رگڑا نہ لگا دے. تو بھائی ٹھیک ہے, پھر ڈرتے رہیں, بیٹھے رہیں, اور اسی طرح ہوگا ان کے ساتھ, اور اس سے زیادہ کچھ ہوگا جو ان کے ساتھ ہو چکا ہے. تو میں خیر مجھے ان سے بھی کوئی ہمدردی نہیں ہے, اور مجھے ان سے کوئی دشمنی نہیں ہے. میں تو ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ قانون پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. جو کوئی قانون کو چیلنج کرے اس کو اس قانون کا سامنا ہو, اور اگر کوئی نہیں کرتا تو وہ اتنا ہی ذمہ دار ہے جتنا جو کرنے والا ہے وہ ذمہ دار ہے. تو اس وقت موجودہ حکومت اگر کوئی ایکشن نہیں لیتی قانون کی خلاف ورزیوں کی اور اس طرح کی چڑھائیوں کی, اور جس طرح سے وہاں پہ پولیس والوں کے ساتھ بہیو کیا گیا, ہم نے سارے ویڈیو دیکھے ہیں, اور جس طرح سے وہاں توڑ پھوڑ کی گئی اور جس طرح چڑھائی کی گئی, اگر اس پہ نہیں کیا جاتا تو پھر ذمہ داری ان حکمرانوں پہ بھی ہے, اور ان کی ظاہر ہے ان کی جو جرم ضعیفی ہے اس کی سزا تو ملے گی, ان کی وہ تو ان کو مل جائے گی. لیکن ان پہ میں سمجھتا ہوں کہ پبلک کو بھی ان پہ اب ان کی اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے کہ بھئی آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کیوں ایک بندے کو آپ دوسروں کو تانا دیتے تھے کہ لاڈلا لاڈلا, اب تو آپ کا لاڈلا ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ وہ لاڈلا آپ کا ہے, آپ اس کو ہر جگہ پہ ڈھیل دے دیتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں زمان پارک میں کتنے عرصے سے سڑک بند ہے, آج پولیس وہاں گئی بھی ہے, کسی نے کھلوایا نہیں ہے, درخواستیں لے کے عدالتوں میں پھر رہے ہیں کہ عدالت ہمیں حکم دے تو ہم کریں. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ حکومت ہے؟ اگر حکومت ہے تو اپنا آپ ہونا ثابت کرے. عوام کے لیے عوام کے رستے بند ہیں, عوام کے لیے کتنے عرصے سے وہاں پہ دشواری آنے جانے کے لیے لوگوں کو, اور آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آگے عمران خان ہے,
پتہ نہیں کیا ہو جائے گا بھائی. اور اگر ہو جائے گا تو ہونے دیں. آپ نے قانون پہ عمل درآمد کروانا ہے وہ کروائیں. یہی معاملہ پنجاب حکومت کے ساتھ ہے اور یہ اس سے زیادہ جو ہے وہ وفاقی حکومت کے ساتھ ہے جو کہ ایک سیاسی حکومت ہے. پنجاب کے تو چلو نگران ہیں, ان کے پاس کوئی بہانہ بھی ہے. ان کے پاس کیا بہانہ ہے؟ اور مریم جہاں بھی جاتی ہیں بڑکے مارتی ہیں, للکرے مارتی ہیں. بھائی اس کو ثابت کرو. جو آپ کے پاس ہے وہ بلی تھیلے سے لے کے باہر آ جاؤ, بلا ہے یا بلی ہے. اب لوگ اس سے زیادہ اور کیا انتظار کریں گے؟ اور پھر آپ اپنا مذاق بنوائیں گے. ظاہر ہے سب کے سامنے بننا شروع ہو گیا ہے, مذاق بننا شروع ہو گیا. تو یہ قانون پہ عمل درآمد کرنے کے حوالے سے ایک عام شہری کی حیثیت سے, اس پاکستان کے شہری کی حیثیت سے میرا ان سے مطالبہ ہے کہ قانون پہ عمل درآمد ہو. سو موٹو کہیں نہیں ہوگا. یہ اس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ سو موٹو ہو جائے گا اور وہاں سے آرڈر آ جائے گا تو ہمیں کچھ سیف سائٹ مل جائے گی, ہمیں کچھ شیلڈ مل جائے گی. وہ کہیں سے نہیں ہوگا. کرنا ہے خود ہی کرنا ہے, اپنے برتے پہ کرنا ہے. اگر جان ہے, ہمت ہے تو کر کے دکھاؤ. کر کے دکھانے کا وقت ہے, اب صرف باتیں نہیں کرنا ہوں گی. ٹھیک ہے میاں طاہر صاحب, ثنا مچا صاحبہ اور سلیم بخاری صاحب, تینوں کا بہت بہت شکریہ. حکومت نے ایک اور مہنگائی بم گرا دیا. ایل پی جی کی قیمت میں 12 روپے اضافہ, نئی قیمت 278 روپے فی کلو مقرر. گھریلو سلنڈر 136 روپے اضافے کے بعد 3278 روپے کا ہو گیا ہے. کمرشل سلنڈر کے دام 525 روپے سے بڑھ کر 12611 روپے پر جا پہنچے. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اکبر چوک لاہور میں انڈر پاس اور فلائی اوور کے لیے تعمیراتی کام کا سنگ بنیاد رکھ دیا. منصوبے پر 3 ارب 10 کروڑ روپے لاگت آئے گی اور یہ 4 ماہ میں مکمل ہوگا. منصوبے سے فیصل ٹاؤن, جوہر ٹاؤن, کوٹ لکھپت اور ملحقہ آبادیاں مستفید ہوں گی. دیکھیے لاہور سے درہ نایاب کی رپورٹ. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے اکبر چوک انڈر پاس اور فلائی اوور کی تعمیر کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا. صوبائی وزیر ایس ایم تنویر, ابراہیم مراد, منصور قادر, بلال افسر, سیکٹری اطلاعات, کمشنر, ٹی سی سی پی او, سی ٹی او سمیت دیگر حکام بھی موجود تھے. ڈی جی ایل ڈی اے نے منصوبے پر بریفنگ دی. انہوں نے بتایا کہ اکبر چوک منصوبہ 3 ارب 10 کروڑ کی لاگت سے 4 ماہ میں مکمل ہوگا. منصوبے سے فیصل ٹاؤن, جوہر ٹاؤن, کوٹ لکھپت اور ملحقہ آبادیاں مستفید ہوں گی. شفاف ٹینڈرنگ کے ذریعے کروڑوں روپے کی بچت ہوگی. ہم نے یہ اس کی ٹینڈرنگ پروسیس ٹرانسپیرنٹ کر کے اباؤٹ 300 ملین آلریڈی اس پہ ہم بچا چکے ہیں سر. بہت ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ٹینڈرنگ کی گئی ہے. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا کہ اکبر چوک منصوبہ وقت کی ضرورت ہے. ضروری ہے کہ شوق چوک پر بھی ٹریفک کو سگنل فری رکھنے کے اقدامات کیے جائیں. 3 منٹ کا ٹریفک کا یہاں پہ سٹک ہوتی تھی, ہر بندہ ہوتا تھا, وہ سارا لوڈ اگلے چوک پہ جانے والا ہے. تو یہ والا تو آپ بچا لیں گے, لیکن 3 منٹ وہاں پہ ضرور لگیں گے اگلے چوک پہ, بیکاز وہ لوڈ نہیں اٹھا سکتا. تو اس کو چاہے وہ انڈر پاس نہ بنے لیکن ری ماڈل ضرور کر لیں, ورنہ اس والے انڈر پاس کا اور برج کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نگران وزیر اعلیٰ نے کہا کہ لاہوری ہوں, لاہور کا کوئی منصوبہ نہیں رکے گا. میں بھی لاہور کا رہنے والا ہوں. لاہور کا کوئی پروجیکٹ اس کو ہم رکنے نہیں دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم کر سکتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم ضرور کریں گے. نگران وزیر اعلیٰ نے بیدیاں روڈ اور خالد بٹ چوک انڈر پاس کے منصوبے کو لاہور کے لیے بہتر قرار دیا اور جلد شروع کرنے کی نوید سنائی. وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک بھر میں شجرکاری مہم کا آغاز اور سکولز آن ویلز کا افتتاح کر دیا. شہباز شریف کہتے ہیں رواں سال 24 کروڑ سے زائد درخت لگائے جائیں گے. موسمیاتی تبدیلیوں سے تاریخ کے سب سے بڑے سیلاب کا سامنا کرنا پڑا, جس سے 30 ارب ڈالر کا نقصان ہوا. پاکستان کے کل رقبے مقابلے جنگلات کا تناسب صرف 5.45% ہے. ہمیں اسے ہنگامی بنیادوں پر بڑھانا ہوگا. 2015 میں نیشنل فارسٹ پالیسی, اس کا چہرہ میرے قائد محمد نواز شریف کے سر ہے, اور اس کے بعد پاکستان میں جنگلات کی بحالی کو نئے سرے سے اس کا آغاز کیا گیا. جنگلات ماحول کو تبدیل کرتے ہیں اور کسی بھی سوسائٹی اور ملک کے لیے ان کا ایک کلیدی رول ہے. صحت مند ماحول اور بے شمار جو منفی اثرات ہیں جنگلات, اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ رول ادا کرتے ہیں. پاکستان میں موسمیاتی تبدیلی کے نتیجے میں تاریخ کے سب سے بڑے سیلاب نے جنگلات کی اہمیت کو اور بھی اجاگر کیا ہے. سیلاب اس کے نتیجے میں بے پناہ جانی اور مالی نقصان ہوا, لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے, 30 ارب ڈالر کا معیشت کو نقصان پہنچا. پاکستان میں شجرکاری کو قومی نصب العین بنانے کی فوری ہمیں آئندہ نسل
यूनिलीवर पाकिस्तान के चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव आमिर पराचा को ओवरसीज इन्वेस्टर्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का सदर मुंतखब कर लिया गया। OICC के इजलास में आमिर पराचा को ओवरसीज चैम्बर का सदर और स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव रेहान मोहम्मद शेख को नायब सदर बनाने का ऐलान किया गया। इजलास में नई मैनेजमेंट कमेटी का इंतखाब भी किया गया। आमिर पराचा का अपने पैगाम में कहना था कि मुल्क के मुआशी चैलेंजेस से निपटने के लिए तमाम शोबों को मिलकर काम करना होगा। उन्होंने सनअती तरक्की और गैर मुल्की सरमाकारी बढ़ाने को नागुज़ीर करार दिया। सिंध हुकूमत का 1 मार्च से कराची के मजीद 2 नए रूट्स पर पीपल्स पिंक बस सर्विस चलाने का ऐलान। वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन का कहना है कि अगले मरहले में हॉक्स पे समेत दीगर रूट्स पर बसें दौड़ेंगी। पिंक बस खवातीन को महफूज सफरी सहूलियात फराहम करेगी। कराची से आज़ाद नहड़ियों की रिपोर्ट। सिंध हुकूमत कराची में खवातीन को महफूज सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए पुरअज़्म। शहर में खवातीन के लिए मजीद 2 रूट्स पर पिंक बसें चलेंगी। वज़ीर इत्तलात व ट्रांसपोर्ट सिंध शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत पीपल्स बस सर्विस से मुतालिक अहम इजलास में बसेस के रूट्स का भी फैसला कर लिया गया। इजलास में सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट अब्दुल हलीम शेख, MD सिंध मास ट्रांजिट अथॉरिटी जुबैर चन्ना, PDNRTC सुहेब शफीक, ऑपरेशन मैनेजर अब्दुल शकूर व दीगर ने शिरकत की। सूबाई वजीर शर्जील मेमन ने मॉडल कॉलोनी तक टावर पीपल्स पिंक बस सर्विस रूट नंबर 1 पर बसों में इजाफे का ऐलान किया। ये भी बताया कि 1 मार्च से पावर हाउस चौरंगी नॉर्थ कराची से इंडस अस्पताल रूट 2 और नुमाइश चौरंगी से कलाकोट टावर से सी व्यू रूट 10 पर पीपल्स पिंक बस सर्विस भी शुरू की जाएगी। शहर में पिंक बसेस चलने पर खवातीन भी खुश नजर आती हैं। उन्होंने सिंध हुकूमत के इस इक़दाम को खूब सराहा। अच्छी है, बहुत अच्छी है। इनकी रेड बसेस बहुत अच्छी जा रही हैं और ये जो पिंक बस है वो मैंने अभी देखी है, बहुत वो यकीन उसी की तरह की होगी। ये बात ठीक है, इसमें सहूलत है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में होनी चाहिए ये बसें। इसको तो पूरे शहर तक होना चाहिए क्योंकि हम लोग लेडीज़ लोग बहुत सफ़र करते हैं और जहाँ जहाँ भी है वो अच्छी सर्विस बहुत अच्छी है उनकी। शर्जील मेमन ने सिंध मास ट्रांजिट और NRTC को पीपल्स बस सर्विस के मजीद नए रूट्स पर सर्वे मुकम्मल करने की भी हिदायत की। उन्होंने कहा कि हॉक्स बे रोड तक भी पीपल्स बस सर्विस चलाने का जायजा लिया जाए। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि पीपल्स इलेक्ट्रिक बस सर्विस के मजीद नए रूट्स का भी जल्द आगाज किया जाएगा। गर्मी अभी नहीं आ रही, ठंडी हवाएं चलती रहेंगी। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटे के दौरान पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों की पेशगोई कर दी। 2 मार्च तक लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, गुजरात, नारोवाल में बादल खुलकर बरसेंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 24 न्यूज़।